السلام علیکم علی بھائی، کیسے ہیں؟ جی وعلیکم السلام. ایک دفعہ پھر سے اپنے سارے پیارے ویوز کو، اپنے ڈسپلے کو ویلکم کرتے ہیں. بیسکلی جو منی فریج ہے، منی فریج تو آپ کو کافی سارے یہاں پہ نظر آ رہے ہوں گے، گابا نیشنل، اس کے علاوہ ای اسکول ہائر وغیرہ بھی ہمارے پاس اویلیبل ہے. روم فریج کا بھی، چونکہ اسلام آباد میں فلیٹ سسٹم ہے تو یہاں پہ جو روم فریج کی ڈیمانڈ ہے وہ بھی ذرا زیادہ ہوتی ہے ایز کمپیئر ٹو جو آپ کا کنونشنل فریج ہے یا بڑے سائز کا فریج ہے. تو روم فریج کے حوالے سے ہم نے آپ کو کئی دفعہ اس کے اوپر اپنے جو چینلز ہے ان کے اوپر مختلف اس کے اوپر بتایا ہے. اس وقت ای اسکول کے حوالے سے ہم نے بات کرنی ہے آپ سے، جو بیسیکلی ایک ایرانی برانڈ ہے پاکستان میں ای اسکول کے نام سے. ان کے کتنے سارے آئٹم اس وقت مارکیٹ میں اویلیبل ہیں یہ آپ کو دیتے ہیں، لیکن جو زیادہ سب سے زیادہ ان کا ایک خوشی زیادہ چل رہی ہے وہ ان کا یہ ای اسکول کا یہ ڈبہ ماڈل، اور اس کے ساتھ ساتھ جو اس سے تھوڑا سا بڑا ہے سائز میں وہ ذرا مارکیٹ میں بڑے اچھے اس کے اندر اس کی ڈیمانڈ آ رہی ہے. یہ کوئی تقریباً 43,000 کا ہے، اس کے ساتھ ساتھ ان کا جو بڑا سائز ہے وہ تقریباً 49,000 کا ہے. اچھا، مطلب اگر آپ باقیوں سے کمپیئر اس کو کریں تو اس کے اندر یہاں پہ سامنے آپ کو جو نظر آ رہے ہیں اس کے اندر جو چھوٹا پریزنگ فانٹ ہوتا ہے وہ اس کے اندر آپ کو نظر نہیں آتا، لیکن یہ ہے کہ یہ فریج کا جو کام ہے، یہ نیچے سبزی کا باکس ہے، اوپر آپ کوئی بھی اس کے اندر باقی جو آپ کی چیزیں ہیں جو فریج کے اندر آپ رکھتے ہیں تو وہ آپ بہترین طریقے سے کر سکتے ہیں. دو بوتل گارڈ سائڈ کے اوپر آپ کو دے رہے ہیں اور ریمویبل گیسکٹ آپ کو دے رہے ہیں، اس کو نکال کے آپ بہترین اپنے طریقے سے صاف کر سکتے ہیں. جو پومنگ تھکنیس ہیں وہ کمپیریٹیولی باقی اسے تھوڑی سی اچھی ہے، اگر آپ MM کے اندر اس کو وہ کر دیں، میئر کر دیں تو یہ بڑی بہترین اس کے ساتھ آپ کو یہاں پہ مل رہا ہے. 42,000 کا آپ کو یہ فائنل یہاں سے ملے گا. 43-44 تقریباً مارکیٹ کی جو پرائس چل رہی ہے وہ یہ ہے. 42,000 کا 42,000 روپے کا ڈسپلے کے اوپر اس وقت یہ یہاں پہ اویلیبل ہے. اس کے اندر جو بڑا سائز ہے وہ تقریباً 49,000 کا ہے، وہ بھی آپ کو یہاں سے مل سکتا ہے، وہ بھی وائٹ کلر میں، اور یہ والا بھی وائٹ کلر میں. اس وقت ای اسکول کے نام سے ایک سال کی وارنٹی کے ساتھ ایرانی برانڈ ہے، 42,000 روپے کا آپ یہاں پہ آ کے اس کو دیکھ سکتے ہیں، خرید سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ اس کو اپنے گھر منگوانا چاہتے ہیں تو اپنے گھر بھی اس کو منگوا سکتے ہیں.